آخر وجہ کیا ہے وہ کیوں کہتا ہے یہ فضیلت آپ سنیں آپ کو اس بات کا جواب مل جائے گا وہ کیوں کہتا ہے اور جیڑے صدا پڑھ دے درود محبت کرنے والے بیٹھے ہیں لیکن آج کچھ بہت کم لوگ ہیں ایسے بدبخت لوگ جو کہتے ہیں یزید بھی شہزادہ تھا بھائی افضال صاحب بڑا خوبصورت ساؤنڈ اللہ پاک آپ کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے کچھ بدبخت لوگ کہتے ہیں یزید بھی شہزادہ تھا شاعر نے ان کو جواب دیا پہلی لائن ان کے لیے دوسری لائن حضور کی آل سے پیار کرنے والوں کے لیے لیکن ایک بار میں نے آپ کی آواز سنی ہے مل کر گئے نسبت پر فخر ہے وہ گئے ہمیں ساڈے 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 لال ہو